बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पंजाब असम्बली की तहलील एक मुअम्मा बन गई। क्या 11 जनवरी को चौधरी परवेज़ इलाही एतमाद का वोट लेंगे या नहीं लेंगे? इस हवाले से इमरान खान ने भी अपनी जो हिकमत अमली है वो वज़ा कर ली और लग ये रहा है कि उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही के मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ कर लिया है, या कह लें कि चौधरी परवेज़ इलाही की जो पोजीशन थी उसको उन्होंने एडमिट कर लिया। और उसके साथ साथ इमरान खान के नाम पर कांटा किसने लगाया, कौन पीटीआई के एमपीएस को धमकियां दे रहा है। और फवाद चौधरी ने भी मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से एक बड़ा दावा किया है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कुछ अच्छी खबरें, कुछ मस्बत खबरें। आज की जो सबसे बड़ी खुशखबरी है वो ये कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $4.5 अरब रह गए हैं, यानी कि 2 या 3 हफ्तों की पेमेंट्स के बराबर। घबराने की कतई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है, क्योंकि हम इस यहूदो नसारा के बनाए हुए आलमी साम्राज्यत पर मबनी जो मालियाती निज़ाम है, इसको लात मारने से सिर्फ एक कदम की दूरी पर है। बहुत जल्द हम इस आलमी साम्राज्य मालियाती निज़ाम से निकल आएंगे और उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान की सरबराही में पाकिस्तान के अंदर एक शरई इस्लामी मालियाती निज़ाम का निफाज किया जाएगा, जो कि पूरी दुनिया से अलग होगा। और इंशाल्लाह बहुत जल्द पूरी दुनिया पाकिस्तान का ये जो इकोनॉमिक मॉडल है इसको अपनाएगी। और उसके साथ साथ अंडे भी ₹350 दर्जन हो चुके हैं। और इसमें भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि पहले मुर्गियां नॉर्मल डिलीवरी से अंडा देती थी, अब सुना है कि सी सेक्शन के जरिए वो अंडा देती हैं या कोई बड़ा ऑपरेशन किया जाता है। और उसके साथ साथ जैसे कि हमारे वजीर दिफा ने फरमाया था कि मार्केटें जल्द बंद करने से पाकिस्तान की आबादी कम होगी, शायद उस मॉडल के ऊपर कोई इतना ज़्यादा उस तरह के नताइज नहीं आए, तो हुकूमत ने दूसरे मॉडल पर अमल करते हुए आटा ₹160 किलो कर दिया है। और पहली खुशखबरी जो मौसूल हुई है वो मीरपुर खास से हुई है। वहाँ पर एक गरीब शख्स जिसके 8 बच्चे थे और वो आटा लेते हुए हजूम में कुचला गया और वो गरीब बेचारा मारा गया। और इस तरह से पाकिस्तान की आबादी भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी। और डेफिनेटली आबादी कम होगी तो हुकूमत के ऊपर जो मसाइल का बोझ है वो भी कम होगा, और इस तरह चंद एक लोग रह जाएंगे और वो चंद एक लोग बासानी खुशहाल होंगे, क्योंकि जो वसाइल की तकसीम है वो मुनसफाना अंदाज से हो सकेगी और सबके हिस्से में ज़्यादा शेयर आएगा। बहरहाल ये आज की कुछ बड़ी अहम खुशखबरियां थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। अब आ जाते हैं कुछ सियासी मामलात पर। पंजाब की जो असम्बली की तहलील का मामला एक मुअम्मा बन गया, क्योंकि आपको मालूम है कि 11 जनवरी को एतमाद का वोट लेना है। और एतमाद का वोट लेने के लिए चौधरी परवेज़ इलाही तो कम अज़ कम रजामंद नज़र नहीं आ रहे। उनकी कोई तैयारियां या उनके कोई इरादे या उनकी कोई नीयत इस हवाले से सामने नहीं आ रही। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का दावा यह था कि अगर उन्होंने एतमाद का वोट लेकर पंजाब असम्बली को तहलील ना किया तो हम इस असम्बली से बाहर निकल आएंगे, इज्तिमाई इस्तीफे दे देंगे और इस तरह से पंजाब असम्बली खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी और परवेज़ इलाही की जो वजारत आला है वो भी ख़त्म हो जाएगी। और मुस्लिम लीग काफ और परवेज़ इलाही की बका सिर्फ इसी में है कि वो हमारा साथ दे, हमारे साथ सियासी इत्तेहाद बनाए, और इसके अलावा उनके पास भी कोई दूसरा चारा नहीं है। लेकिन लग ये रहा है कि कुछ नादीदा कुव्वतें, कुछ नादीदा हाथ, लगने से मुराद यह है कि तासुर ये बनाया जा रहा है और कहने के इल्ज़ामात ये लगाए जा रहे हैं। फवाद चौधरी ने भी आज हमारे डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम में ये दावा किया कि पंजाब की हद तक हम ये कह सकते हैं कि अभी भी मुदाखलत हो रही है। पंजाब के अंदर एस्टेब्लिशमेंट ए पॉलिटिकल नहीं है, पंजाब के अंदर एस्टेब्लिशमेंट गैर सियासी नहीं हुई। और उन्होंने ये एक इल्ज़ाम भी लगाया कि हमारे एमपीएस को फ़ोन करके कहा जा रहा है कि इमरान खान के नाम पर कांटा लगा दिया गया है, इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं, और हमारे एमपीएस को डराया धमकाया जा रहा है, हमारे एमपीएस को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। और उसके साथ साथ चौधरी मोनस इलाही ने भी एक ट्वीट की कि उनका कोई दोस्त है मुस्लिम लीग काफ से, उसको ब्लैक वीगो डाले में कुछ लोग उठाकर ले गए और उन्होंने कहा कि ये एफआईए के लोग नहीं थे। और इसके बाद जिन नामालूम लोगों ने उनको उठाया
اور وہ اب ایف آئی اے پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ ہم آپ کے ہینڈ اوور کرتے ہیں، آپ اس معاملے کو سنبھالیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم دو ٹوک انداز میں بتا چکے ہیں کہ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ اتحاد کسی صورت بھی نہیں کریں گے۔ اب یہ سارے سیاسی الزامات یا سیاسی بیانیاں ایک طرف، دوسری طرف سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا موجودہ اسٹیبلشمنٹ غیر سیاسی ہوئی؟ کیا موجودہ اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی اسی طرح سیاست میں مداخلت کر رہی ہے؟ کیا جی ایچ کیو سے جنرل قمر جاوید باجوہ کا بھوت رخصت ہوا، یا آج بھی جی ایچ کیو کی راہداریوں میں جنرل باجوہ صاحب کا جو بھوت ہے وہ منڈلا رہا ہے؟ تو یہ اتنا کوئی آسان بھی نہیں ہے، یہ سارا معاملہ سمجھنا تو اتنا مشکل بھی نہیں ہے۔ کچھ چیزیں واضح ہیں، کچھ چیزوں سے واضح طور پر یہ ثابت ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس طرح سے سیاست میں مداخلت نہیں کر رہی۔ آپ دیکھیں کہ عمران خان کی جو میڈیا کے اوپر اپیئرنس ہے، ان کی جو لائیو ٹاکس ہیں، ان کے جو لائیو انٹرویوز ہیں، ان کو سینسر نہیں کیا جا رہا، ان کو روکا نہیں جا رہا، ان کو اسی طرح سے دکھایا جا رہا ہے جس طرح پہلے ان کی حکومت میں، یا کہہ لیں کہ جو جنرل باجوہ کے دور میں جو سینسرشپ تھی، وہ سینسرشپ ابھی موجودہ اسٹیبلشمنٹ میں نظر نہیں آتی۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی نئے مقدمات نہیں بنائے گئے۔ اعظم سواتی کی رہائی کے بعد اس مرتبہ جو گرفتاری ہوئی، اس میں انہوں نے کوئی اس طرح کا الزام نہیں لگایا کہ ان کے ساتھ کوئی بدسلوکی کی گئی ہے، ان پر تشدد کیا گیا ہے۔ اور جس طرح جنرل باجوہ کے دور میں یہ باتیں کی جاتی تھی کہ عمران خان کو کرش کر دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا، تحریک انصاف کا سر کچل دیا جائے گا، اب اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں۔ لیکن جو پنجاب کے اندر پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا معاملہ ہے، اور ایم کیو ایم کو جس طرح سے یکجا کیا جا رہا ہے، اس سے لگتا یہ ہے کہ کسی نہ کسی حد تک انوالومنٹ، اگر 80% پولیٹیکل ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ، تو 20% انوالومنٹ ابھی بھی موجود ہے۔ بہرحال میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، لیکن جو پنجاب کی حد تک معاملہ جو ہے وہ واضح ہے کہ موجودہ جو اکنامک کرائسس ہے، جس طرح معاشی مسائل کے گہرے سیاہ بادل پاکستان کے سر پر منڈلا رہے ہیں، ڈیفالٹ کا خطرہ موجود ہے۔ اس سچویشن میں، اس صورتحال میں اسٹیبلشمنٹ کسی صورت بھی، اسٹیبلشمنٹ کیا پورا سسٹم کسی صورت بھی یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ کوئی کیوس ہو، کوئی کانسٹیٹیوشنل کرائسس پیدا ہو، یا کوئی اس طرح کی سچویشن کریٹ ہو جس سے مزید انسرٹینٹی جنم لے۔ کوششیں یہ کی جا رہی ہیں کہ ڈیمیج کنٹرول کیا جائے، کسی طرح سے کہیں سے دوست ممالک سے مدد مل جائے، آئی ایم ایف کا پروگرام ریسٹور ہو جائے۔ جو ڈیفالٹ کے خطرات ہیں، اس خطرے کو اور موجودہ جو سچویشن ہے، موجودہ جو صورتحال ہے، اس میں کم از کم اتنا ڈسٹنس پیدا کر دیا جائے کہ نگران حکومت آئے یا الیکشن کا جو پروسیس ہو، اس کے لیے کچھ وقت مل جائے، اور جو بھی منتخب حکومت آئے گی وہ پھر ان مسائل سے خود نبردآزمہ ہوگی۔ اس حد تک تو سمجھ میں آتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ نہیں چاہتی تھی کہ پنجاب اسمبلی اور کے پی اسمبلی تحلیل ہو اور مزید کوئی بحران بنے، کیونکہ پی ڈی ایم کسی صورت بھی الیکشن میں جانے کو تیار نہیں ہے۔ اگر یہ دو صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہوں اور پی ڈی ایم وفاقی حکومت کو توڑنے پر رضامند نہ ہو، تو الٹیمیٹلی اس کا نقصان جو ہوگا وہ پاکستان کو ہی ہوگا، کیونکہ مزید جو پولیٹیکل کرائسس ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، وہ مزید بڑھے گی، جس سے الٹیمیٹلی جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے اس کے اوپر اثرات ہوں گے۔ اس حد تک تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن ابھی کی جو موجودہ صورتحال ہے، لگ یہ رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی نہ تو اعتماد کا ووٹ لیں گے۔ واضح دو ٹوک انداز میں وہ کہہ چکے ہیں کہ گورنر کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر گورنر کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں تھی تو آپ نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایفیڈیوٹ کیوں جمع کروایا؟ بہرحال یہ تو سارا معاملہ بہت جلد عوام کے سامنے واضح ہو جائے گا کہ پرویز الہی کا اس سارے کھیل میں کس حد تک کردار تھا، لیکن عمران خان نے یہ ریئلائز کر لیا ہے کہ پنجاب اسمبلی سے نکلنا اور فوری طور پر پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنا، اور وہ بھی کسی ٹھوس گارنٹی یا کسی ٹھوس یقین دہانی کہہ لیں یا کسی ٹھوس امکان کے بغیر کہ پنجاب اسمبلی بھی تحلیل کر دیں اور عام انتخابات بھی نہ ہوں، اس سے سراسر نقصان ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون پنجاب کے اندر دوبارہ
جوڑ توڑ کے ذریعے حکومت بنا لے اور دوبارہ سے 25 مئی والی ایپیسوڈ کو دہرایا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ جو تحریک انصاف کو ابھی پنجاب حکومت میں جو تھوڑا بہت ریلیف ملا ہوا ہے، سر چھپانے کو جگہ ہے، اس طرح سے انتقامی کاروائیاں نہیں کی جا رہی، اس طرح سے مقدمات نہیں بنائے جا رہے، ہو سکتا ہے کہ یہ ساری چیزیں پھر سے ختم ہو جائیں۔ لیکن فیصلہ یہ کیا گیا ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ جب تک لاہور ہائی کورٹ کا واضح کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا، وہاں سے کوئی ججمنٹ نہیں آ جاتی، اس وقت تک پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے معاملے کو پوسٹ پون کر دیا جائے۔ اور پرویز الہی بھی یہی چاہتے تھے کہ اگلے 2-3 ماہ مزید کنٹینیو کرے پنجاب اسمبلی، تاکہ جو ان کے ترقیاتی پروگرام ہیں، جو ان کے انیشیٹیوز ہیں، جو وہ جوڑ توڑ کر رہے ہیں، اپنے لیے سیاسی آئندہ الیکشن کے لیے سیاسی سپیس وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ میکسیمم گین کر لیں۔ اور لگ یہ رہا ہے کہ پرویز الہی اپنی اس کوشش میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال آئندہ چند روز کے اندر صورتحال مزید واضح ہو جائے گی۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرا اپنا تجزیہ ہے اور میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ ہو سکتا ہے آپ میری انڈرسٹینڈنگ اور میرے تجزیے سے اختلاف کریں۔ بہرحال اس ویڈیو کے حوالے سے اور میرے تجزیے کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔